सिद्धू जट साहब। जी अस्सलाम लुबना वालेकुम। सिस्टर ने सवाल रखा था कुछ। अर्ज ये है कि एक मिनट अर्ज जरा। ये है कि बात उन्होंने जैसे घुमन साहब ने फरमाया है कि निज़ाम जमा इस्लाम और इस्लाम जो है वो एक ही है। असल बात यह है कि समझने वाली बात है, इस्लाम जो है एक इमाम और एक जमात का तकाजा करता है, और इस्लाम एक इज्तिमाई निज़ाम का नाम है, इंडिविजुअल नहीं है, सिर्फ ये फर्क है। और जब वो इज्तिमाइयत ख़त्म हो जाती है तो आप इस्लाम मुसलमान तो रहते हैं लेकिन निज़ाम इस्लाम से खारिज हो जाते हैं। इनफरादी तौर पर आप मुसलमान कह सकते हैं खुद को, लेकिन इज्तिमाई तौर पर जो एक इज्तिमाई निज़ाम है इस्लाम का, उससे बाहर हो जाते हैं। और यही हिकमत माना लहवा साहबी में पाई जाती है कि एक निज़ाम जिसमें एक अमीर हो, एक इमाम हो और सारी जमात उसके ताबे हो, ऐसा निज़ाम जिस उम्मत मुस्लिमा की जिस फरके में जिस जमात में मौजूद होगा वही हकीकी इस्लाम है। ये बात है। दुरुस्त होगी। कौन सा हकीकी इस्लाम होगा? हकीकी इस्लाम कौन सा होगा? वही होगा जो एक अमीर और उसके ताबे जो जमात होगी वही एक हकीकी इस्लाम है। ठीक है। ये इसका क्या हवाला है सिद्धू जट साहब? इसका हवाला माना लहवा साहबी। क्या है ये? इसका तर्जुमा मुझे नहीं आती अरबी। मेरे सहाबा के इसका वो नक्शा वो उसी नक्शे पर होंगे, उसी शक्ल में होंगे, उसी हालत पर होंगे। ये आयत अगर आप पढ़ दें, इसका तर्जुमा भी पढ़ दें साथ में। ये आयत नहीं, हदीस ये क्या है? हदीस है, ये हवाला। पढ़ दें और इसका तर्जुमा भी पढ़ दें। बता तो दिया, हर को पता है इसका। कुछ लोग तर्जुमा इसका ये करते हैं। बात कुछ और है। सुनो जी, सुनो बात सुनो। करें। कुछ लोग इसका तर्जुमा ये करने की कोशिश करते हैं कि रसूलुल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मंशा है कि जैसे मेरी और मेरे सहाबा की सुन्नत, हालांकि ये अल्फाज नहीं है उस हदीस में, सुन्नत के अल्फाज नहीं, वहां पर हुजूर ने नक्शा खींचा है उस जनती जमात का। वो नक्शा ये है कि वो उस तरह की शक्ल में होगी, उस हालत पर होगी, उसका जो नक्शा है वो ये है जैसा नक्शा मेरा और मेरे सहाबा का। ये असल में बताना तो ये वही नक्शा है जमात का जो उनके सहाबा का नक्शा था। हाँ जी, जमात का वही नक्शा अब वापिस आ जाए उसी सवाल के ऊपर। उधर भी इस्लाम और निज़ाम इस्लाम था। अगर आपने सवाल करना है तो फिर आप जवाब लें और बीच में काट के अगली बात शुरू किया करें। नहीं, ये बात तो समझ आ गई ना। ये बात तो सिद्धू भाई समझ आ गई है ना। ये तो बड़ा इत्तेफाक कर रही है इस बात से। चलो ठीक है, इसमें इख्तलाफ तो है ही नहीं, किया ही नहीं, तो फिर इस पे क्या चर्चा कर रही है? इत्तेफाक हो गया। अब ये जो नक्शा है, ये नक्शा सेम है अपना रसूल करीम और उनके सहाबा वाला। हाँ जी, जैसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खिलाफत राशिदा कायम हुई और जो लोग खिलाफत राशिदा के ताबे थे और खिलाफत के जेर निगरानी थे वो तो हकीकी इस्लाम में थे, और जो उससे बाहर थे वो मुनाफिकीन में और मुनकिरीन में शामिल होते थे। और यही निज़ाम इस्लाम चाहता है उम्मत मुस्लिमा में कि एक अमीर हो आपका और तो उसके ताबे उस जमाने में ये बड़ा अच्छा हम चल पड़े हैं। अब हम सही रास्ते पे आ गए हैं। उस जमाने में भी कोई हवाला दें आप, को बताएं कि अखराज अज निज़ाम इस्लाम, लेकिन इस्लाम में वो बंदा रहता था, कोई हवाला पेश करे ना। हाँ जी, वो हवाला यही है। आपके सामने मिसालें हैं कि जिन लोगों ने उस जमाने में बगावत की खिलाफत से और वो जो निज़ाम था उसका ज़कात का निज़ाम था उससे इनकार किया, और वो खलीफा वक्त ने उसके खिलाफ जिहाद किया, उसको उनको क्या अखराज निज़ाम में उनका ऐलान और उनका लेटर था, आता था? वो जिस तरह आप ऐलान चाहते हैं कि रिटन शक्ल में, नक्शा तो वही है ना। नक्शा आप कर रहे हैं ना, मैं और आप कंपैरिजन कर रहे हैं नक्शे के ऊपर। नक्शे पे हमने अब देखना है कि क्या निजाम उधर था, क्या निजाम इधर था। ऐसे ही है ना। हाँ जी, बारी बारी करते हैं उस वक्त में, उस दौर में कंप्यूटर नहीं थे, कंप्यूटर में प्रिंटेड लेटर नहीं जाता था हर एक को, और जिससे आजकल जाता है। फर्क सिर्फ इतना है, लेकिन अमली शक्ल यही थी कि वो लोग उनका मुकाता हो जाता था, वो बाहर चले जाते थे, और जो लोग तौबा करके आते थे वो वापस आ जाते थे। रसूल के के दौर में भी ऐसा हुआ है। कई मिसालें मौजूद हैं, सब लोग जानते हैं। इसकी मिसालें मौजूद हैं कि असराज अज निज़ाम इस्लाम होता रहा है। हाँ जी। अलीम भाई, अहमदियत भाई, आप हमसे खेल रहे हैं? नहीं, मैं हसूल इल्म के लिए नहीं, मुझे तो लग रहा है कि आप हमसे खेल रहे हैं कि कभी आप खेल नहीं रहे, के जमाने में चले जाते नहीं। बुजुर्ग बैठे हुए हैं तो बुजुर्गों से खेल नहीं रहे, खिला रहे हैं आप।
हाँ नहीं नहीं बहुत नहीं खिला नहीं लिया अहमदियत भाई, ये तो ऐसा कह जुल्म दिया ना सारी रात लगे रहेंगे, बस लफ्जों का हाँ इर्द नहीं गिर्द नहीं कभी भी आप नहीं रसूल नतीजा करीम के निकला। ज़माने में पहुंच जाते हैं, कभी आप जमात अहमदिया के दौर में नहीं पहुंच जाते नहीं, हैं, कभी यकीन आप करें, इस्लामी निज़ाम पे पहुंच जाते हैं, कभी आप अहमदी निज़ाम पे पहुंच जाते हैं, कभी आप वो फिरके पे, वो उस जमात पे पहुंच जाते हैं जिसको अल्लाह ताला ने बख्शना है, फिर कभी आप कहते हैं कि ये रसूल अल्लाह के तरीके पे चल रही है। और जैसे जैसे भाईजान आप मेरी डांट के बात सुने, समझाएंगे आप हम बालिग तो वैसे आदमी हैं वैसे ही चलेंगे ना, जहां जहां प्यारे आप भाई, लेके आप जाएंगे हम तो वहीं पे बात करेंगे। अगर आप जो नहीं बात नहीं करेंगे प्यारे उधर से भाई, उसका जवाब देंगे, सिद्धू भाई जो बात बिल्कुल करेंगे सिद्धू बिल्कुल, भाई के साथ उस पर ही इत्फाक करूंगा। हमारा तो काम है उसूल इल्म और हाँ बुजुर्गों से जी, सीखना। बिल्कुल बिल्कुल, आप बुजुर्ग हैं हमारे, लेकिन मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ने जो भी आपको इनामात देने हैं ना आखिरत में, वो उनका सारों से बड़ा मियार अल्लाह मियां ने कुरान शरीफ में कई जगहों पे बयान कर दिया, वो आपके अमाल है, ना कि आपके हम्म, किसी जमात का मेंबर होना। ठीक है, आपका नहीं अमाल के मुताबिक हिसाब होना है, ना कि किसी नहीं जमात की मेंबरशिप मेंबरशिप जरूरी पे है, हिसाब होना है। यही तो हकीम पटियालवी के साथ मसीह मौद का मसला था यार। क्या कर रहे हो वाटर भाई आप? नहीं, सिद्धू अभी भाई ये ये देखें क्या हदीस कह रहा है ये। अभी सिद्धू हदीस भाईजान भाई भी पढ़ के सुनाई है आप क्या हलीम ये भाई। समझ रहे देखें, हैं? हलीम सिद्धू भाई, भाई ये मैंने मेंबरशिप को गैर जरूरी कह रहे हैं, इस्लाम की मेंबरशिप को मैंने वाटर भाई। मैंने मैंने अदब से अर्ज किया था इस्लाम की कि मेंबरशिप को नहीं, इस्लाम हकीकी चाहता इस्लाम है, की मेंबरशिप को। इस्लाम चाहता है कि आप एक इमाम के ताबे एक मुनज़्ज़म, यानी कि रसूल के वसल्लम के वाज़ेह अहकामात मौजूद हैं, जिसको इमाम की मार्फत नहीं हासिल हुई वो जहालत की मौत मरा। तो जी हाँ, अर्ज ये है कि इमाम के बगैर जो जमात है और अकेले अकेले मुसलमान हैं, उनकी तो कोई ये वाटर हैसियत ही भाई, नहीं है। वो तो ऐसे ही ये जैसे बेड़े हैं बगैर हाँ, और गडरिए के। बिल्कुल दुरुस्त 100% इत्तेफाक है। हकीम पटियालवी के साथ यही तो मसला हुआ था कि भाई ये मानते हुए रसूल करीम की जात को और हकीकी इस्लाम को पहचानने के बगैर कैसे है मगफरत, है ही कोई नहीं, नजात बंदा कैसे पा सकता है? तो रसूल मसीह मौद को मानना ऐसे ही है जैसे जो मसीह मौद को नहीं मानता वो रसूल करीम को नहीं मानता। ये बड़ा सिंपल फार्मूला है एक। हाँ जी, तो जो हकीकी जो खलीफा वक्त को नहीं मानता, जो वो जमात मसीह मौद के को, जी हाँ, अमीर को नहीं मानता, वो खलीफा वक्त को नहीं मानता, जो खलीफा वक्त को नहीं मानता वो मसीह मौद अलैहिस्सलाम को नहीं ऐसे ही है मानता, बिल्कुल, और जो हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम को नहीं मानता वो रसूलुल्लाह को नहीं मानता सीधे। एग्जैक्टली। और जो रसूलुल्लाह को नहीं वो मानता वो अल्लाह को अल्लाह नहीं को नहीं मानता। मानता। अब तो ये ये वाटर भाई किधर गए हैं ये बात करके, इनको जरा ऊपर बुलाए ना कि मेंबरशिप कितनी जरूरी है निजात के लिए। कहाँ पे गए वाटर भाई? वाटर भाई जरा उत्ते आओ ना जरा। ये आपने एक बात कर दी है, लेकिन ये बात बड़ी अहम है, इसलिए इस पर बात हुई है कि भाई मेंबरशिप बहुत आगे वाटर भाई। वाटर भाई ये ये तो भी आपने बात ये सुनी है सिद्धू भाई की? ये बात तो बड़ी दूर तक चली जाएगी अब, हैं? ये वाटर अगर भाई आपने क्या? अपना एसओपी बनाना है ना इस्लाम का, तो उसमें ये हाँ दर्ज कर लें, जो इस्लाम मुझे मिला है ना, उसमें जब आप ईमान ले आते हैं, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ आपके अमाल उसको साबित करते हैं, और क़यामत के दिन अल्लाह मियाँ ने वो जमात जो है ना, वो ऑटोमेटिकली आपको वो जन्नत में मिल जाएगी। वो शियों में से भी होंगे, वो सुन्नियों ये में तो से भी होंगे, वो गलत वहाबियों में बात। से भी होंगे, वो सब में से होंगे भाईजान, वो सब फिरकों में से होंगे, और वो अमाल की बुनियाद पर होंगे, वो ओ भाई किसी फिरके नहीं, की मेंबरशिप पर नहीं होंगे। आपको आप वो बात कर रहे हैं जो हकीम पटियालवी ने बात की थी, और हकीम पटियालवी को इसी वजह भाईजान से ये इखराज बात हुआ तो था कुरान उसका। शरीफ कर रहा है, भाईजान ओ ये बात भाई तो नहीं कुरान कर रहा शरीफ ना, कर रहा है, मैं तो वो बात। मसीह मऊद पे जो मारफ खुले हैं कुरान के पे, वो आपके नहीं, आप पर नहीं खुले। इस जमाने में सबसे ज्यादा मारफ अगर किसी बंदे पर खुले हैं तो वो मसीह मऊद हैं। उन्होंने जी हकीम जी पटियालवी पर बिल्कुल। यही तो चार्ज है हकीम पटियालवी के ऊपर जो आप बात कर चलें रहे हैं। ज़रा, अभी सिद्धू भाई ने समझाया अब है। आप हज़रत सिद्धू भाई मसीह मौद ये की जरा वर्डिंग बात करें बताएं, वाटर भाई से, वर्डिंग बताएं, हज़रत मसीह मौद की वर्डिंग बताएं, जी ये बताएं बता वर्डिंग देते हैं क्या है। आपको। सिद्धू भाई से, सिद्धू भाई से मैंने समझाते हैं। मैंने जो आप पहले मेरी बात सुने। अर्ज करना था वो कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वलअस्र इन्नल इंसान लफी और खुस्रिन और इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति वतवासौ बिल हक्की वतवासौ बिस सब्र। और सूरह कारिया में भी आपको कहते हैं अल्लाह मियां कि जिनके अमाल के वज़न भारी होंगे वो दिल पसंद ज़िंदगी में होगा, और जिनके अमाल के वज़न हल्के होंगे उसकी मंजिल हाविया है। ठीक है जी, ये सब मुसलमानों के लिए, सब के लिए यही हुक्म है। तो बाकी जमातों की बुनियाद पर फिर तो शिया कहते हैं हम इमामों को मानते हैं, हम जन्नत में जाएंगे, तो सुन्नियों के अपने अकीदे हैं, फलानों के अपने अकीदे हैं। इस तरह की कोई जमातों की बुनियाद पे नहीं, अमाल की बुनियाद पे। सिद्धू भाई ये तो साबित कर रहे हैं कि मसीह मौद ने नऊजुबिल्लाह कुरान शरीफ के खिलाफ अकीदा रखा हुआ है कि हकीम पटियालवी के मामले में। ये जारी रखें आप। मैंने जो बताना था, मैं अपनी मेरी ये मेरी जो कम इल्मी के बावजूद मैं जो कुछ बता सकता था बता दिया है। यहाँ पर बड़े बड़े इल्मी शख्सियतें मौजूद हैं, वो बाकी बातें जारी रखें।
मुझे इजाजत दें। सिद्धू भाई ये बात बता दें सिर्फ ये कि क्या राह निजात वक़्त के इमाम को माने बगैर मुमकिन है? नहीं, मुमकिन नहीं है। जी वाटर भाई ठीक होगी बात? जज़ाकल्लाह, खुदा हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम। लो अगला बंदा भगा दिया जज़ाकल्लाह। आपने, थका के। नहीं, मैं बिला वजह वक्त ज़ाया नहीं करता। सीधी सी बात है कि आपके अमाल में ये बात दाखिल है कि आपने इमाम की इताअत करनी। जी हाँ, तो बिल्कुल सही है, आई दुरुस्त है। एग्री। नहीं, सिद्धू जट भाई, थोड़ा सा इसमें मेरा ख्याल है कि तस्हीह होनी जरूरी है। जी जी निजात का जो तलक है वो अल्लाह ताला की जात के साथ है, किसी हाँ जी, इंसान के हाँ। साथ नहीं है। हाँ, हाँ जी, अगर आप बिल्कुल। ये मेरा ख्याल है थोड़ा सा इसे तस्हीह कर देना चाहिए कि रॉन्ग ये फिर मैसेज ना खोल जाए। दें कि पटियालवी वाला मामला क्या था, बताएं जरा उसका क्या मौकफ था। अगर ये मौकफ हकीम पटियालवी वाला आप ले रहे हैं तो मुझे तो आप लोगों पे शक हो रहा है। हकीम पटियालवी का क्या मौकफ था मुस्लिमों के सामने, बताएं। मुझे तो आप पर शक हो रहा है, मैं तो खुद परेशान हो गया हूँ मैं आप तो पे शक वही कर करके। सिद्धू भाई सामने बैठे हुए हैं, सिद्धू भाई बता दें कि क्या मैं बात गलत कर रहा हूँ? अब्दुल हकीम पटियालवी का क्या प्ली थी जिस पर ये आप जो बात कर रहे हैं वो भी यही बात कर रहा था, और मसीह मौद अलीम ने भाई, बड़ी तफसील सारे समझाया भाई। बिल्कुल सही फरमाया। जब जमात बन गई है तो उसका इमाम है। आपसे लड़ाई लोगों की इसी बात पर हो जाती है कि आप पूरे वक़्त का इमाम उसको बना देते हैं, या तो पूरे वक़्त के इमाम की पूरी दुनिया पर हुकूमत हो तो सारे वक्तों के इमाम जो है ना वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। बहुत सारे खलीफा भी आए, बहुत बड़े बड़े खलीफा भी आए, सल्तनत उस्मानिया तक आई, लेकिन सारी दुनिया पे इस्लाम कायम नहीं कर सकी और ना ही कोई अमीरुल मोमिनीन पूरी तरह बन सका। ठीक है ना जी। तो आप वक़्त का इमाम जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं इस पर लोग नाराज़ हो जाते हैं। सारे वक्तों के इमाम अल्लाह के रसूल अल्लाह बंदे हैं। वाटर भाई, मसीह मौद पूरे वक़्त में पूरे इंसानों के इमाम है, पूरी दुनिया के लिए आए हैं। वो बेइज्जत सानी है। इस पे क्या इख्तिलाफ है आपको यार? क्यों ऐसे कर रहे हो? यार हज़रत मसीह आप मौद लफ्ज़ों मिर्ज़ा की गुलाम हेर अहमद फेर ना कादियानी बंद कर दें, आप अलैहिस्सलाम पूरी बंद कर दें दुनिया के बस। लिए आए हैं और पूरी दुनिया के इमाम है। और अमीरुल मोमिनीन जब हम कहते हैं खलीफतुल मसीह खामस को, ये भी पूरी दुनिया के लिए है। आप ये क्यों की कैसे बात कर रहे हैं? सिद्धू भाई मैं बात गलत कर रहा हूँ? मैं जो सारी गुफ्तगू अब तक एक अलीम डेढ़ भाई घंटे से शरारत कर सुन रहे रहा हैं। हूँ ना, उसमें मैं ऐसी नतीजे पर पहुंचा हूँ कि सारी गुफ्तगू का मकसद जमात अहमदिया की खिलाफत और निज़ाम खिलाफत पर इतराज़ात करना है और उसमें बिल्कुल नुक्ताचीनियां हैं। बिल्कुल दुरुस्त है। और मैं जो लोग ये कोशिश कर रहे हैं, मैं उनको कहता हूँ कि आप कोशिश जारी रखें, तो आपकी मर्जी है, मुझे इजाज़त दें। मेरा भी बिल्कुल मैं इत्तेफाक करता हूँ आपसे। मजीद कोई ताल्लुक नहीं। जज़ाकल्लाह, खुदा हाफ़िज़। मैं आपसे 100% इत्तेफाक करता हूँ सिद्धू भाई। आपका और मेरा मौकफ बिल्कुल सेम रहा है इस मामले में। वाटर भाई मेरा और भी नासिर सेम भाई रहा अलग बात कर रहे है, हैं। मेरा भी सेम रहा है, मेरा सिद्धू बिल्कुल भाई भी वाला सेम रहा मौकफ है, मेरा और उनका मौकफ बिल्कुल सेम था कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम पूरी दुनिया के लिए आए हैं और खलीफतुल मसीह खामस भी पूरी दुनिया के लिए है। अजीज है। अच्छा ये और बताएं कि रसूल अल्लाह पूरी दुनिया के लिए आए हैं कि नहीं आए? पूरी दुनिया के लिए आए हैं बिलाशुबा। पूरे जमानों के लिए आए हैं कि नहीं आए? पूरे जमाने के लिए आए हैं बिलाशुबा। बिलाशुबा आए हैं ना, तो फिर अभी तक पूरा जमाना मुसलमान क्यों नहीं हुआ? तो वो हो जाएगा। जमात अहमदी आ तो गई है, गलबा 300 साल में या 1300 साल में आएगा। क्या शक है इसमें? मुझे तो यार कोई शक नहीं है। जब रसूल अल्लाह को पूरी कायनात पे और पूरी दुनिया पे इस वक्त हर बंदा मुसलमान नहीं कर सके, तो आपकी जमात अहमदिया तो कैसे करेगी? हम आए ही इसीलिए है ना। ये मसीह मौद अलैहिस्सलाम इंशाल्लाह आए ही इसीलिए है कि पूरी जमात पे गलबा, दुनिया में गलबा मसीह आएगा। मौद तो आगे चले गए हुए हैं। अब आप हाँ ये तो बताएं आएगा कि गलबा, आपने आएगा जर्मनी में गलबा। कितने अहमदी कर दिए? आपने जर्मनी जर्मनी में में कितने अहमदी किए? जर्मनी में बेशुमार अहमदी कर लिए हैं हमने। सारे तादाद तो नहीं पाकिस्तानी पता। ओरिजिन के जो लेकर आए थे उनके बच्चे अहमदी किए हैं कि कुछ नए जर्मन लोग भी अहमदी किए हैं? यार ये तादाद तो बहरहाल अभी मुझे नहीं पता एग्जैक्टली जर्मनी में कितने हैं, लेकिन अमीर साहब हमारे अहमदी हैं, वो जर्मन है। ये जो वो आप तो इतराज पिछले कर रहे हैं, ये 30 अल्लाह साल पर से हैं। इतराज कर रहे हैं। अल्लाह ये ने देखो अल्लाह पर ये कहीं इतराज नहीं कर रहे हो लिखा आप, कि सारे के सारे अल्लाह लोग पर इतराज कर रहे हो। तो अल्लाह मैं भी अल्लाह नहीं ने अल्लाह पे समझाएं इतराज कर रहा, मैं तो वजाहत अलीम कर को दी हुई समझा है रहा हूँ भाई। कि ये ये क्या समझाएं कि मतलब मानो तो वाटर को समझाएं। हो ही नहीं सकता। यार आपने वाटर का जरूर इखराज कराना है अलीम भाई, मतलब आपसे मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि आप भी पैंतरे इतने बदलेंगे। वाटर भाई मैं तो लो जी, अक्सर की बात करता हूँ, सीधी सीधी भाई, बिल्कुल कोई हक साफ सच सुथरी की सीधी नहीं आज आप क्रिस्पी बात बात। कर रहे। आज आप बिल्कुल हक सच की बात नहीं कर रहे, आप चलाकियां मार रहे हैं सिर्फ। कभी आप एक जमात बख्शी भी बना देते हैं, कभी आप कुछ कर देते हैं, कभी आप कुछ कर देते हैं। ऐसी बात नहीं है। मेरी बात सुने, मेरा ये बात अगर तो मुझे बताए ना कि मैं ये बात गलत कर रहा हूँ कि हज़रत मसीह मऊद सारी दुनिया के लिए आए हैं और गलबा भी जमात अहमदिया का होना है, तो पूरी दुनिया पर गलबा होना है। और हम इंशाल्लाह ये देखेंगे, हमारी नस्लें ये देखेंगी।
तो इस्लाम ये का बात गलबा नहीं होगा, जमात अहमदिया का गलबा हो जाएगा। तो जमात अहमदिया ही तो की इस्लाम है। अच्छा, चले बढ़िया, अच्छी बात है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, इससे तो हमें कोई एतराज नहीं है। हाँ, आगे अगर बताएं। कोई बिल्कुल यही बात है, और इस पे मेरा ख्याल में आपको इत्तेफाक करना चाहिए। नहीं इत्तेफाक करोगे तो कोई बिल्कुल मतलब करें। समझाएंगे आपको। नहीं जी, मेरा इत्तेफाक है, जजा मुझे साहब भी कोई समझा ऐसी सकते हैं, जरूरत नहीं है। जजा साहब भी आपको समझा सकते हैं, आपको नहीं, आज रशीद आप गुमर बड़े साहब भी दिनों समझा बाद सकते आए हैं हैं। और बड़े जहरी होके आए हैं, बड़ा तेल मल के और बड़ा जहर लेके आए हैं। चले, आपको मुबारक। नहीं नहीं, आपसे तो ठीक है वैसे ही जी। बात करने का मजा आता है। असल में कुछ ऐसी बातें आप हैं लोग जो जो है ना, आप फिरकों को जमातों से कंपेयर कर रहे हैं। बड़े निज़ामों के चलने के तरीके और होते हैं, छोटे निज़ामों के चलने के तरीके और होते हैं। ठीक है, उनके रिटर्न प्रोसीजर और तरह के होते हैं और अथॉरिटीज़ और तरह की होती हैं। छोटे निज़ामों की और तरह की होती हैं। गाँव की पॉलिटिक्स और होती है, शहरों की और मुल्कों की लेवल की पॉलिटिक्स और होती है। ठीक है ना, तो आप जी। सारी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। आप सारी तारे मिला के बैठ जाएंगे तो पटाखा ही बजेगा ना जी। आपका फिर ये कहना है कि अहमदीद का गलबा नहीं आएगा दुनिया में? और भाई मुझे क्या कहने की जरूरत है, मैंने कोई मतलब कि तो मैं करो भी ना, कोई दसो ना, अल्लाह का की कहना वली हूँ। चाहते तुसी? मैं अल्लाह ताला का कोई वली हूँ? जो हजरत मसीह मौद ने कह दिया वो मान लो, वो मुझसे ठीक है। क्यों पूछते हो? गुमन साहब अभी जरा सुनना, जरा अभी वाटर भाई जरा एक सेकंड रुको। गुमन साहब सलाम अलैकुम। रुजर भाई एक सेकंड रुके जरा। गुमन साहब जरा सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। मोहतरम गुमन साहिब, यार एक सारे दोस्त एक और खबर भी सुन लें। एक दोस्त ने खबर दी है, अलीम नहीं चले छोड़े जी। गुमन साहब सलाम अलैकुम। गुमन साहब मुझे लगता है मसरूफ है जी। नफसे चुचू भाई सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम अलीम भाई, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं कैसे मिजाज है भैया? अल्लाह का शुक्र। माशाल्लाह, बहुत प्यारा बच्चा आया भाई। उसामा वेलकम। हाँ जी। जज़ाकल्लाह। म- अलीम साहब आपके मैं पास है एक 5 एक मिनट? सेकंड, सिर्फ एक सेकंड जी, टाइम बिल्कुल है। एक सेकंड मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, जितने लोग भी हमें सुन रहे हैं सब ने ये बातें सुनी हैं। मेरा कोई जुमला भी, एक जुमला भी, मैं सबको दावत देता हूँ जो नीचे सुन रहे हैं वो आकर मुझे बता दें कि मेरा एक जुमला भी मैंने अपने से बोला है या वो जुमला है जो कि जमाती अकायद के खिलाफ है। मैं दावत देता हूँ सबको, जो बंदा भी सुन रहा है वो आके मुझे बता सकता है कि भाई अलीम का ये जो जुमला है ये ठीक नहीं है। मैं वही जुमला बोल रहा हूँ जो कि जिसमें मेरा ईमान है और मुझे मुझे जो मैं साबित कर सकता हूँ। जी नफसे चुचू भाई, आप बताएं मैं कैसे मिजाज आपसे आपके? एक सवाल करना चाह रहा था अलीम भाई। जी जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। क्या जमात के पास, खलीफा वक्त के पास अथॉरिटी है, लेट्स से कि एक बंदा जमात के गलत अकायद प्रीच करना शुरू हो जाता है मिर्ज़ा साहब को लेकर, अच्छा। कि लेट्स से कि मिर्ज़ा साहब का दावा ये नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, एंड ही गोज ऑन, हम्म और जमात उसे रोकती भी है, इस्लाह करने की भी कोशिश करती है और वो रुकता भी नहीं है। हम्म फिर वो आपकी मसाजिद में जाके तबलीग भी करना शुरू हो गया, उसके साथ चंद बंदे भी लग गए हैं। क्या जमात के पास अथॉरिटी है उससे मस्जिद में रोक दिया जाए एंटर होने से? यार इसका जवाब तो मुझे नहीं पता, मुझे नहीं आता। लेकिन ये कोई दोस्त अगर अच्छी तरह सिस्टम को समझते हैं तो वो आपको जवाब बिल्कुल कोशिश करते हैं लेके देने की। नासिर भाई आप हैं या जवाद भाई आ गए हैं? या जी जी मैं हूँ। जवाब दें इनको। नहीं, इनका सवाल कोई मुय्यन करें, वो काफी फैलाव वाला सवाल है, वो समझ नहीं आ रही मुझे कि नासिर क्या भाई जरा जरा पूछूं। वाजे करें सवाल अपना। ठीक हो गया। मेरा सवाल ये है, मैं सारे अपने जो कार्ड है सारे आप लोगों के सामने रखता हूँ। जब कहा जाता है कि एक निज़ाम के पास अथॉरिटी है किसी भी इंसान को निकालने की, पाबंदी लगाने की, उसको हकीकी इस्लाम के निज़ाम से बाहर निकालने की, और अगर वही काम पाकिस्तान में किया जाए, इट्स ए बिग नो नो। आपने मुझे समझाना है कि जो राइट्स आपकी जमात के खलीफा वक्त साहब के पास है, अगर वही राइट्स पाकिस्तान गवर्नमेंट यूज़ करती है, हम बात कर रहे हैं, सही गलत पे बात नहीं कर रहे, राइट्स पे बात कर रहे हैं, तो क्या दोनों के पास जो राइट्स है वो है या नहीं है? देखें, आप एक जगह पर पूरी एक हुकूमती निज़ाम की बात कर रहे हैं और एक जगह पर आप इंडिविजुअल पर्सनालिटी की बात कर रहे हैं। तो जो इंडिविजुअल पर्सनालिटी की बात है उसका एक घर है, जैसे मेरा एक घर है, उस घर के अंदर मैं किसको इजाज़त देता हूँ रहने की या किसको नहीं रहने की इजाज़त देता है, ये मुझ पर मुनहसर है, क्योंकि वो घर मैंने बाय किया है, उसके सारे निज़ाम का मैं इंचार्ज हूँ, तो मैं मालिक हूँ उसका।
تو ایک ملک ہے، جو ملک ہوتا ہے وہ سب کا ہوتا ہے، ایک کا نہیں ہوتا. تو یہ فرق ہے کہ اس ملک میں بھی اتنا ہی حصے دار ہوں جو اس نظام کا دوسرا حصے دار ہے. تو وہ سسٹم سے مجھے نہیں نکال سکتا. ہاں وہ میرے سے ڈیفر ضرور کر سکتا ہے، یا میں اس سے ڈیفر کر سکتا ہوں کہ میں آپ کی یہ بات کو نہیں سنتا، پھر اس کے جو بھی انہوں نے آگے قواعد و ضوابط بنائے ہوئے ہیں اس کے مطابق مجھ سے ڈیل کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ نہیں کیا جا سکتا کہ مجھے ملک سے ہی اٹھا کے آپ باہر پھینک دیں، یا مجھے اتنا تنگ کریں کہ میری زندگی جو ہے وہ مجبور کر دیں مجھے کہ میں چھوڑ کے چلا جاؤں. جیسے ایک گھر میں میرے پاس اختیار ہے کہ اگر میرے بچے چند بچے ہیں ان میں سے کوئی نافرمان نکلتا ہے ایسا جو میرے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتا، تو میں اسے اپنے گھر سے باہر نکال دیتا ہوں. میں کہتا ہوں چلو جو اپنا بندوبست خود کر دو جا کے. تو یہ پرسن ٹو پرسن اور انڈیویجول بیس اور کلیکٹیو بیس کی بات ہو رہی ہے. تو پہلے یا تو یہ بات آپ اسٹیبلش کریں کہ کس سینیریو میں آپ بات کر رہے ہیں، اسے کلیریفائی بھی کریں اور وہ بتائیں کہ یہ ملکی سطح پہ بات ہے یا انڈیویجول بیسس پہ بات ہو رہی ہے. جی جزاک اللہ. اچھا میں نے بات کی تھی نظام کی، ایک سسٹم کی، ایک آرگنائزیشن کی. ایز اے ملک جو گورنمنٹ ہم رکھتے ہیں وہ بھی ایز اے سسٹم ہی ورک کر رہی ہے. میرا سوال نہیں ملک جو ہوتا ہے وہ سارا نہیں نا. آپ دیکھیں نا غلط بات کر رہے ہیں نا. ملک جب ہوتا ہے وہ کلیکٹیو ہے سب کے لیے. وہ اس میں اس ملک کے اندر ہم ایک نظام قائم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو ملک میں آپ جتنے حصے دار ہیں، یعنی کہ وہ اس قانون بنانے والا جو جتنا حصے دار ہے میں بھی اتنا ہی حصے دار ہوں اس کا. تو ہم دونوں کنسنسس سے کسی قانون کو بنا رہے ہیں. اب کیونکہ برابری کے اصول ہو گئے ہیں نا ہمارے پاس، تو جب ہمارے پاس برابری کے اصول آ گئے ہیں تو میں اور آپ مل کر قانون بنائیں گے کہ اگر ہم میں سے کوئی جھوٹ بولے گا تو اس کو ایک دن کے لیے ڈے آف مل جائے گا. تو یہ میں نے اور آپ نے مل کر قانون بنایا ہے. تو اگر آپ میرے رہنے پہ آپ انڈیپینڈنٹلی کوئی قانون بنا کے بیٹھ جاتے ہیں اور مجھے کہتے ہیں آپ خاموش رہیں، تو یہ نظام نہیں چل سکتا، کیونکہ یہ جسٹ ختم ہو گیا نا. وہاں پہ وہ جو توازن کا نظام تھا، جو بیلنس کا نظام ہے، جو برابری کا اصول ہے، وہ ختم، اس کا قتل ہو گیا. تو لہٰذا وہ یہ نظام اس طرح نہیں آپریٹ ہو سکتا جیسے آپ کہہ رہے ہیں. جی چلے پھر میں اس کو ٹیسٹ کرنا چاہوں گا آپ کی جماعت کے نظام پہ بھی. آپ کے جو خلیفہ وقت ہے، ٹھیک ہے، جو ان کی اتھارٹی ہے، کوئی اس کو چیلنج کر سکتا ہے؟ کس سینس میں آپ بات کر رہے ہیں؟ چیلنج کرنے سے مراد کیا لیتے ہیں؟ لیٹس سے کہ انہوں نے ایک فائنل ڈیسیجن لیا ہے، کیا کوئی اور بندہ اس کو اووررائڈ کر سکتا ہے ایز اے ہول؟ اگر جماعت ایز اے ہول آ جائے کیوں نہیں؟ ہاں جی کیوں نہیں کر سکتا؟ بالکل کر سکتا ہے. آپ اس نظام کے سن لیں دیکھیں، ہم جب جو مذہبی جماعتیں ہوتی ہیں انہوں نے اپنا ایک عدل کا ایک نظام قائم کیا جس کے تابع وہ اس مذہب کی فالوور ہوتی ہیں. تو ہمارے پاس جو حقیقی اسلام جسے ہم کہتے ہیں یا اسلام کہتے ہیں، وہ قرآن پاک کی اتھارٹی کو اپنے اوپر حاوی کر رہے ہیں ہم لوگ. تو اس کا مطلب ہے کہ جو قانون قرآن پاک سے متصادم ہے کسی بندے کے اندر بھی، وہ چاہے خلیفہ وقت سے لے کے نیچے جو گراس روٹ تک کا بندہ ہے، اس کے درمیان میں جب بھی وہ عدم توازن قائم ہوگا تو اس کو کس پہ پرکھیں گے ہم؟ اس کتاب قرآن پاک پہ پرکھیں گے. اگر وہ غلط بات ہوگی تو اس کو نہیں لیا جائے گا، اگر وہ صحیح بات ہوگی تو اس کو لے لیا جائے گا. جزاک اللہ. میں آپ سے ایک ہی درخواست کروں گا، کیونکہ یہ بات آپ نے ایک تھیوری میں پیش کیا مجھے، اور میں چاہوں گا تھیوری میں آپ مجھے جواب دے دے. کیا ایک ایسا نظام، ایک ایسا سسٹم آپ کے پاس موجود ہے جو خلیفہ کی اتھارٹی کو چیک کر سکتا ہے؟ اگر ہے تو پھر میں آپ کی بات فوراً مان دوں گا، ویسے نہیں کروں گا. اور اگر نہیں ہے تو پھر آپ کی وہ صرف منہ کی باتیں ہیں. معذرت کے ساتھ آپ مجھے ایک ایسا نظام دکھا دیں جو انہوں نے ایک باڈی بنائی ہو، جو خلیفہ، جیسے ہمارا آپ نظام دیکھ لیں نا، ہمارے یہاں باڈیز بھی ہے نا ریگولیٹ کرنے کے لیے ہر چیز کو. کیا آپ کے پاس ایک باڈی ہے جو خلیفہ کو ریگولیٹ کر سکتی ہے؟ دیکھیں، خلیفہ جو ہے وہ اکیلا نہیں ہوتا. خلیفہ کہتے ہی اس کو ہے جو بینہم شورا کے تابع ہوتا ہے، یعنی کہ اس کی ایک شورا ہوتی ہے جو اس کو ایڈوائز کرتی ہے. یہ ایک پروسیس نہیں ہے جسے آپ سمجھیں کہ ون مین اتھارٹی ہے کہ ایک بندہ جو چاہے کر دے. نہیں، ایسا نظام نہیں ہے. شورا جو ہے قرآن پاک میں جو اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے خلافت کا نظام، صرف جو نبی ہوتا ہے یا رسول ہوتا ہے اس کے پاس یہ اتھارٹی ہوتی ہے، کیونکہ وہ ایک سسٹم کی ابتدا کر رہا ہوتا ہے. تو اس کو کیونکہ ڈائریکٹ وہ ریویلیشن اور ڈائریکٹ سسٹم وہ لے رہا ہوتا ہے،
تو وہ جو بھی قانون بناتا ہے وہ اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. لیکن جو اس کے بعد کا جو نظام ہوتا ہے وہ باڈی چلاتی ہے, اور وہ باڈی جو ہوتی ہے وہ ایک نظام کے تحت ہوتی ہے, اور نظام جو ہوتا ہے وہ جیسے شورا کا نظام ہے, خلیفہ کو جو الیکٹ کیا جاتا ہے وہ بھی شورا کے ذریعے سے ہی الیکٹ کیا جاتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں نظاموں کے درمیان میں ایک سسٹم کا بتا دیا کہ ایک کا ایک وہ انتخاب ہے جو اللہ کا انتخاب ہوتا ہے جسے ہم نبی اور رسول کہتے ہیں, اور ایک وہ انتخاب ہوتا ہے جو اس کے بعد چلے جاتے ہیں تو وہ لوگوں کا خلاف ہوتا ہے اجتماع کے ذریعے. تبھی جو نبی ہوتا ہے اس کو امیر المومنین نہیں کہتے, امیر المومنین اس کو کہتے ہیں جو مومنوں کا امیر ہوتا ہے, یعنی کہ جو امانگ دا باڈیز ہوتا ہے, یعنی کہ ہم سب مومن ہیں اور ہمارا ایک امیر ہے. تو اس لیے وہ لفظ میں ہی اس چیز کا بیان کیا جاتا ہے کہ امیر المومنین, یعنی کہ مومنوں کا ایک امیر, ایک لیڈر ہے. بس ٹھیک ہو گیا. اب میں اپنا سوال دوبارہ واضح کروں گا کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ جو سوال ہے میں صحیح طرح رکھ نہیں پایا. جی جی اگر آپ کے خلیفہ کی لحاظ سے ایک شورا ہے جو ان کے ساتھ فیصلہ لینے میں مدد کرتی ہے, ٹھیک ہے, اور دی سیک آف دی آرگومنٹ اگر خلیفہ وقت ان کی بات کو اہمیت نہیں دیتے اور اپنا ایک فیصلہ کرتے ہیں, کیا شورا کے پاس وہ رائٹس ہے, اتھارٹی ہے کہ وہ خلیفہ وقت کو اپنے منصب سے ہٹا سکے یا پھر ان کے ڈیسیجن کو اوور رائڈ کر سکے؟ کیا آپ کے پاس کوئی اتھارٹی ہے جو کیا خلیفہ وقت کو کوئی ہٹا سکتا ہے اگر وہ لیٹس سے سکھ ہو جاتے ہیں, لیٹس سے وہ غلط ڈیسیجن لیتے ہیں؟ کوئی ہے آپ کے پاس؟ کیونکہ آپ نے جو ہمیں ایک بات بتائی ہے, آپ نے بات بتائی ہے لوگ ایز اے ہول مل کر اپنا خلیفہ چنتے ہیں. اب پاکستان میں لیٹس سے لیٹس فارگیٹ اباؤٹ پاکستان, امریکہ میں وی دی پیپل ہم لے کے چلتے ہیں, ہم لوگ ڈیسائیڈ کریں گے ہمارے لیڈرز کون ہے, وی ہیو ٹو سے what we want to have in our government. اسی طرح کیا آپ کے لوگوں کے پاس وہ آزادی ہے کہ کل کو خلیفہ وقت غلط ڈیسیجن لے اس کو اوور رائڈ کرنے کی لیگلی؟ ہو گیا سوال آپ کا؟ جی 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 دیکھیں, خلیفہ وقت جو ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو پیش نہیں کرتا کہ مجھے خلیفہ بنایا جائے. پہلی بات تو یہ ہوتی ہے, جس باڈی کی آپ بات کر رہے ہیں اس باڈی میں لوگ پیش کرتے ہیں اپنے آپ کو, میں نے پریزیڈنٹ بننا ہے, میں نے پرائم منسٹر بننا ہے, وہ خود پیش کرتا ہے اپنے آپ کو. اس کے پیچھے ایک باڈی بنتی ہے, وہ ایک ان کی کمپین ہوتی ہے اور اس کے نتیجے میں وہ نظام قائم ہوتا ہے. تو جو مومنوں کی جماعت ہوتی ہے اس میں جس کو الیکٹ کیا جاتا ہے اس کو ایمان کی بیس کے اوپر کیا جاتا ہے, تقویٰ کی بنیاد کے اوپر کیا جاتا ہے. وہ خود نہیں کہتا کہ مجھے چنا جائے, وہ تو جان چھڑاتا ہے اپنی, لیکن وہ سارے مل کے جو اس کو کہتے ہیں نہیں نہیں تو ہمیں سب سے زیادہ پائسٹ ہے تو لہذا تجھے ہم بنائیں گے. وہ اپنی خوشی سے نہیں بن رہا ہوتا کہ اس کی کوئی اس میں ول ہے, کوئی خواہش ہے یا کوئی اس کی ان پٹ ہے, ہرگز نہیں. بلکہ وہ جب بنتا ہے تو اس کے ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں, اسے اٹھا نہیں جاتا کہ یہ کتنی بڑی بھاری ذمہ داری ہے جو میرے اوپر ڈال دی گئی ہے. تو یہ ایمان کے ساتھ اس کا تعلق ہے. اس کا تعلق دنیا داری, کوئی پیسے نہیں ملتے کہ خلیفہ وقت کو چنا ہے تو اس کو اب اس کی کوئی بہت بڑی تنخواہ لگ جائے گی. جیسے یہاں پہ پریزیڈنٹ بنتا ہے تو ان کو بینیفٹس ملتے ہیں, بہت سارے نظام ہیں. اس میں جو دین کی طرف کے لوگ ہوتے ہیں ان کی بنیاد خدا تعالیٰ کے سے جڑی ہوئی ہے, ایمان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تو ایمان کے ساتھ جو چیز جڑی ہوئی ہوتی ہے اور جو دنیا کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے, یہ دو مختلف نظام ہیں. جیسے ہم لوگ کھانا کھاتے ہیں تو وہ اس سے کیا ہوتا ہے, ہمارے جسم کو ایک تقویت ملتی ہے, یہ ایک نظام ہے. لیکن اس نظام کو درست رکھنے کے لیے دین کا ایک معاملہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے جس کا تعلق آپ کی روح کے ساتھ ہے. وہ ایک انر سیٹسفیکشن ہے جو آپ جیسے نماز پڑھتے ہیں, عبادت کرتے ہیں یا اچھے کام کرتے ہیں, ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں, تو وہ آپ کی انٹرنل فیلنگز ہیں, وہ اس کا ایمانیات کے ساتھ تعلق ہوتا ہے. تو یہ جو ایمانیات والا نظام ہے یہ وہ والا سسٹم ہے جس کو ہم نظام کا کہتے ہیں کہ یہ وہ مذہب کا نظام ہے یا دین کا نظام ہے اور ایک دنیا کا نظام ہے. جو آپ بات کر رہے ہیں, آپ دنیا کے نظام کو دین کے نظام کے ساتھ آپس میں مکس میچ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ بہت بڑا اس میں ڈفرنس ہے, کیونکہ اس کا حصول, اس کا انجام اور اس کا جو فائنل ہے حاصل وہ اور ہے, اس کا انجام اور فائنل حاصل اور ہے. تو دونوں کی جب وہ نوعیت ہی ڈفرینٹ ہے تو ان دونوں کو ہم آپس میں جوڑ سکتے ہی نہیں ہیں کسی حالت میں بھی. میرے خیال اب مجھے اجازت ہے؟ جی جی ضرور. جزاک اللہ. آپ نے بات کی ہے کہ خلیفہ وقت کبھی بھی اپنا نام پیش نہیں کرتا کہ مجھے خلیفہ وقت بنایا جائے.
لیکن سوال یہ نہیں تھا، معذرت کے ساتھ سوال یہ تھا، ٹھیک ہے آپ نے انہیں خلیفہ وقت چن لیا ہے، بات ہے کہ وہ آگے کون سے فیصلے کرتا ہے۔ اگر کل کو وہ کوئی غلط فیصلہ کر دے، کیا کسی کے پاس وہ اتھارٹی ہے کہ وہ خلیفہ وقت کو اس کے منصب سے ہٹا سکے؟ کیا کسی کے پاس اتھارٹی ہے کہ ان کے فیصلوں کو ریگولیٹ کر سکے؟ اس کا جواب دے دے برائے مہربانی۔ میری کال آ گئی تھی، میں نے آپ کا معذرت آپ کا سوال نہیں سن سکا، میں دوبارہ کر رہا ہوں۔ دوبارہ کر دیں، ذرا شارٹ کیجیے گا تاکہ مجھے تھوڑا سا میں دو لائنوں میں، ہاں آپ نے بات کی ہے کہ خلیفہ وقت کبھی بھی اپنا نام پیش نہیں کرتا خلافت کے لیے، لوگ چنتے ہیں، بات آپ کی ٹھیک ہے، لیکن میرا سوال نہیں تھا کہ منصب پہ کیسے کوئی بنتا ہے، میرا سوال ہے وہ فیصلے لے رہا ہے، کوئی باڈی ہے جو اس کو ریگولیٹ کرے، یا پھر خلیفہ وقت کو کیا نام ہے کل کو ان کی پوسٹ سے ہٹایا جا سکتا ہے؟ اگر آپ یہی کہنا چاہ رہے لوگ چنتے ہیں، پھر there must be a body to remove a خلیفہ وقت۔ اگر وہ غلط فیصلہ کرتی ہے، لیٹس سے بیمار ہو گئی ہے، خدا نہ خواستہ بیماری انسان کے جسم کا ایک تقاضا بھی ہو سکتا ہے، وہ بات نہیں کر سکتے، پیرالائز ہو گیا، تو کیا انہیں اتارا جا سکتا ہے؟ کیا کوئی ایسی اتھارٹی ہے آپ کی جماعت میں؟ دیکھیں، آپ نے بیسیکلی نا دو سوال کر دیے، ایک نہیں یہ دو سوال ہیں۔ ایک آپ نے پہلے یہ سوال کر دیا ہے کہ کیا خلیفہ وقت کے جو بھی وہ فیصلہ کرتا ہے اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے کہ نہیں۔ آپ کے پاس شاید ابھی یہ سمجھ نہیں ہے کہ یہ نظام کس طرح رن ہوتا ہے۔ پہلے آپ کو میں تھوڑی سی اس کے بارے میں توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ خلیفہ وقت کے پاس کوئی فیصلہ ہونے کے بعد پیش کیا جاتا ہے، خلیفہ وقت فیصلہ نہیں کرتا، وہ ایک سسٹم ہے جو نیچے پوری ایک باڈی ہے، وہ کسی چیز کے اوپر فیصلہ کرتی ہے۔ خلیفہ وقت اس کو صرف ایکسیپٹ کرتا ہے یا ریجیکٹ کر دیتا ہے، یہ کرتا ہے۔ خلیفہ وقت جا کر لوگوں کی اپیلیں نہیں سنتا، وہ اب دیکھیں اتنا بڑا نظام ہے، خلیفہ وقت کس کے پاس جائے اور کیسے اس کو آپریٹ کرے، وہ تو ممکن ہی نہیں ہے اس کا بیک وقت ایک جگہ پہ ہونا۔ تو جو اس کی ریگولر باڈی ہوتی ہے، جو اس نے آگے سب باڈیز بنائی ہوتی ہیں، ان باڈیز میں یہ ایبلٹیز ہوتی ہیں، ان کو اعتماد وہ بھی لوکل سطح کے اوپر، وہ بھی جو جیسے خلیفہ وقت کو چنا جا رہا ہے، ایگزیکٹلی وہی سسٹم جماعت کے اندر ہمارے سسٹم میں وہی رن نیچے سے کرتا ہے۔ کوئی بندہ اپنا نام نہیں پیش کرتا، ٹوٹلی ہولی سولی اس کو پک کیا جاتا ہے خود۔ یعنی کہ اگر میں سمجھتا ہوں کہ اسامہ جو ہیں یہ بہت اچھے ہیں، ان کو اکاؤنٹس کے لیے چنا جائے کہ یہ جماعت کا جو فائنینشیل سسٹم ہے اس کی لک آفٹر کریں، تو میں نام پیش کروں گا اسامہ کا، اور جو ساری باڈی ہے ہماری، جو سارے لوگ ہیں، وہ مشترکہ طور پر فیصلہ کریں گے، جی اسامہ یا تو میری بات کی وہ تائید کر دیں گے کہ اسامہ میں یہ ایبلٹی ہے تو اسامہ کو چن لیتے ہیں، یا وہ کہیں گے کہ نہیں اسامہ میں یہ ایبلٹی نہیں ہے، اسامہ کی جگہ پہ امتیاز میں یہ ایبلٹی ہے کہ اس کو چنا جائے، تو وہ لوگ اس کو چن لیتے ہیں۔ تو یہ سارا نظام جو ہے، جو جیسے وہ خلافت والا نظام ہے، نچلا بھی وہی نظام ہے ایگزیکٹ۔ میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں، تھوڑی سی کلیئرٹی چاہوں گا۔ آپ نے کہا کہ لوگ دیکھتے کہ آیا یہ بندہ خلافت رن کرنے کے لائق ہے یا نہیں ہے، رائٹ؟ کیا ان فیوچر ایک بندے کو وہ پوسٹ دے دی جائے اور پھر سوال کیا جائے ان فیوچر یار یہ بندہ کیا کیپیبل ہے اپنی رسپانسبلٹیز نبھانے میں، اور اگر اس کا جواب نفی میں آ جائے تو کیا باڈی اس بندے کو اس منصب سے ہٹا سکتی ہے؟ ہاں دیکھیں، آپ نے یہ بھی سوال جو ہے نا بڑا وہ ناسمجھی میں ہی کر دیا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، جو دنیاوی باڈی ہوتی ہے نا، اس کی جو ثوابدید ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پریزیڈنٹ جو ہوتا ہے وہ اور طرح آپریٹو سسٹم ہے، جو دنیا کا مادی نظام ہے۔ تو جو الہی جماعتوں کا نظام ہوتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی بنیاد پر، تقویٰ کی بنیاد پر ہوتا ہے، اور تقویٰ کی بنیاد جو ہوتی ہے وہ اگر ہم لوگوں نے جس انسان کو چنا ہے، اگر وہ باڈی سمجھتی ہے کہ یہ بندہ قرآن اور اس کے اصولوں کو سمجھتا ہی نہیں ہے، یا اس پہ اس کا کوئی عمل دخل ہی نہیں ہے، تو اس کو چننا جو ہے یہ بڑی جہالت ہے۔ اگر ایسے لوگ چنیں گے تو ٹھیک ہے، وہ اگر سزا لینا چاہتے ہیں اپنے اوپر تو ضرور لے سکتے ہیں۔ ناصر بھائی میں ان بھائی کو جواب دینا چاہوں گا چھوٹا سا، ایک اجازت دیں 1 منٹ کی۔ جی دے دیں آپ۔ میری بات سنیں کہ آپ کے امی ابو کی بھی شادی ہوئی ہے، آپ کے ایک والد صاحب ہیں، اگر آپ کے والد صاحب انکمپیٹنٹ ہوں
تو کیا آپ ان کو ولدیت کے معیار سے اتار دیں گے؟ دوبارہ سوال کریں آپ، پیچھے سے شور آ رہا ساروں تھا۔ کے والدین کی شادی ہوتی ہے، یہ ایک الہی تعلق ڈیولپ ہوتا ہے، ایک الہی رشتہ ہوتا ہے جس سے اولاد ہوتی ہے۔ 15 سال بعد اولاد کو پتہ لگے کہ والد صاحب میں یہ غلطیاں ہیں، کیا وہ ان کو ولدیت کے معیار سے اتار سکتے ہیں؟ نہیں نکال سکتے۔ بس پھر اسی طرح خلیفہ کو بھی آپ ان کے ساتھ ساتھ چلیں گے اور ان کو سجیسٹ کر سکیں گے آپ امپروومنٹس، لیکن آپ ان کے بالکل خلاف نہیں چل سکتے۔ یہ ایک الہی تعلق ہوتا ہے اور ان کا معیار ایک باپ کا ہے پوری جماعت کے لیے، بلکہ پورے عالم اسلام کے لیے، سب لوگوں کے لیے۔ تو آپ انہیں سجیشن دے سکتے ہیں، لیکن آپ ان کو اس معیار سے اتار نہیں سکتے۔ کیا میرے پاس آپ مجھے الاؤ کریں گے آپ کے ایک ایگزامپل کو کرٹیک کرنے کا؟ بھی ایگزامپل آپ نے غلط دی ہے، میں کرٹیک کرنا چاہوں گا تاکہ لوگوں کو سمجھ لگے کہ مسئلہ کہاں پہ آتا ہے۔ جب آپ میرے والد کی بات کریں گے، بھائی روحانی رشتے تو ایسے ہی ہوتے ہیں، سب کے والد کا ہے۔ میں نے نہیں میں اس طرح نہیں، میں آپ بے فکر ہے، میں نے کبھی کوئی بات نہیں دل پہ لیتا، لیکن میں بات کر رہا ہوں کہ لیٹس سے ایک بیٹا اور باپ کا تعلق بایولوجیکل ہے، رائٹ؟ یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ آپ ایک انسان کو خلیفہ وقت چنتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ مبعوث نہیں ہو جاتا، آپ لوگ چنتے ہیں، آپ کی باڈی چن رہی ہے، تو جو آپ اگزامپل دے رہے ہیں وہ کبھی اس پہ اپلائی ہو ہی نہیں سکتی۔ چلے بھائی، میں یہ کہہ دیتا ہوں کہ میری امی نے میرے پہلے والد کی وفات کے بعد دوسری شادی کر لی ہے، کیا میں اپنی امی کو کہہ سکتا ہوں کہ اپنے میاں کو طلاق دے دو، وہ کمپیٹنٹ نہیں ہے، وہ مجھے کھلونے نہیں لا کے دیتا، وہ مجھے پیار نہیں کرتا؟ تو آپ کی خواہشیں نا کچھ اسی قسم کی ہیں۔ نہیں دیکھیں، اب آپ نے بات کی ہے، اب آپ ایک مثال دے رہے رائٹ مدر اور فادر کی، تو وہ جو بھی خاتون ہیں ان کی اور ان کے جو نئے ہسبینڈ ہے، یہ ان کا انڈیویجول مسئلہ ہے، اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود می۔ لیکن اب ہم بات کر رہے ایز اے جماعت، جو آپ کہتے ہیں ایز اے ہول باڈی اپنا خلیفہ وقت چن رہی ہے، دیٹ از کمپلیٹلی ڈفرینٹ۔ آپ انڈیویجول ریلیشن پہ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے، لیکن عجیب بات ہے، نہ اور ہاں میں جواب ہے، نہیں کوئی نکال سکتا بھائی۔ اسلامی جو نظام ہوتا ہے شرعی، دنیاوی اور روحانی پہ بات واضح کر دی، علیحدہ ہے۔ واضح کر دی گمن صاحب نے بات۔ گمن صاحب بھی ابھی نفس ایک چچو کو لفظ بات میں اس کرنے کا دیں۔ جواب ہے، کوئی بھی نہیں اتار سکتا بھائی، تاکہ اس کی تا وفات تک وہی رہتا ہے، کوئی کسی کو حق نہیں ہے ان کو اتار سکتا ہے۔ بس جواب ہوگا تو میں پوچھنا 2 چاہوں گا، گھنٹے ہو گئے بحث کرتے۔ واضح۔ جزاک اللہ، ذرا بتائے گا کیوں نہیں اتار سکتے؟ بس یہی نظام آیا ہے خدا تعالیٰ کی طرف سے، جو امیر بنا دیا جاتا ہے تمہارے اوپر، اللہ تعالیٰ کی اس پر تائید ہوتی ہے، وہی رہتا ہے، بس نہیں اتار سکتا، یہی جواب ہے، نہیں اتار سکتا۔ علیم بھائی کیا مطلب؟ میسج آپ کا جواب آ گیا۔ علیم بھائی آپ دیکھیں، آپ ان لوگوں میں بیٹھتے ہیں جنہوں نے 24 گھنٹے بس وہی ایسی باتیں کر کے آپ کو دماغ کو خراب کیا ہوا ناصر بھائی بھی ہے۔ اتفاق بات کرتے اصل میں ہیں جواب سے۔ سیدھی ہے روحانی۔ حضرت خلیفہ ٹھہر جائے نا، سوال کا جواب لے لیں۔ خلیفہ جو حضرت عثمان غنی تھے، ان کو بھی یہی بات کہی گئی تھی کہ آپ اپنے آپ کو چھوڑ دیں، آپ اس کے قابل نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا تھا یہ خدا تعالیٰ نے مجھے چادر پہنائی ہے، میں اس کو نہیں اتاروں گا، آپ کا جو بنتا ہے مان لو۔ انہوں نے پھر ان کو شہید بھی کر دیا۔ یہ آپ کے اندر نہیں آتا، نہیں کوئی بھی اتار سکتا بھائی، نہیں اتار سکتا، بس اتنا واضح کر دیا، واضح کر دیا۔ اچھا ہمیں خلیفہ سے بہت بہت پیار ہے، اور ہمیں کوئی بھی کسی بھی خلیفہ کی کمپیٹنسی پہ کبھی شک ہی نہیں ہوا۔ ہمارے خلیفہ ماشاءاللہ بہت قابل ہیں سب کے ساتھ۔ چلیں نفس چچو کو کرنے دیں بات، اب ان کو کرنے دیں۔ جی نفس چچو بھائی کریں آپ۔ جی علیم بھائی دیکھیں، میرا سوال بڑا سمپل ہے، انہوں نے کہا نہیں اتار سکتا۔ جماعت احمدی از آل اباؤٹ ریشنل تھنکنگ، سو گیو می این آنسر کہ کیوں نہیں اتار سکتا، ایسی کیا وجوہات ہے کہ خلیفہ وقت اتر ہی نہیں سکتا؟ کیا وہ جی بیمار؟ ناصر بھائی دیکھیں اصل میں بات یہ ہے کہ یہ بھائی جو ہے نا، یہ پھر دوبارہ اسی طرف ہی آ جاتے ہیں کہ جو مادی دنیا کے نظام میں ہے، اس میں انکمپیٹنسی کے ذریعے سے وہ پرفارمنس نہیں کر سکتا، جس کی وجہ سے اسے اتار دیا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ روحانی نظام ہے، اور یہ نظام جو ہے، اس کا تعلق جو ہے کوئی اس طرح کی انفورسمنٹیں جیسے مادی دنیا میں ہوتی ہیں کہ بجٹ ٹھیک نہیں آیا،
मुल्क की इक्तसादी हालात दुरुस्त नहीं है, या उस पार्टी में कोई उसकी करैक्टर कोई प्रॉब्लम आ जाता है, जिसकी वजह से उस निज़ाम के अंदर वो लोग समझते हैं कि ये बंदा जो है ये पाइस्ट नहीं है, ये बंदा सच नहीं बोला, इसने झूठ बोल दिया, तो इसलिए वो निज़ाम उस जगह पे शुरू होता है। तो इस निज़ाम में ये जो निज़ाम है, जो रूहानी दुनिया का निज़ाम होता है, ये मैंने बताया था कि अमीरुल मोमिनीन है, तो जो लोग पहले बॉडी में उठाए जाते हैं वो भी मोमिन ही होते हैं, तो वो जिस बंदे को लेके आते हैं वो अपने से बेहतर समझते हैं उसको, इसलिए उसे लेके आते हैं। तो कोई इंसान जिस चीज़ को खुद चूज करता है उसको कैसे उतार सकता है? इसका मतलब है कि उसका फैसला या पहला दुरुस्त नहीं था या दूसरा दुरुस्त नहीं है। तो सिमिलरली अल्लाह ताला भी यही फरमाता है कि जिसको मैं बनाता हूँ वो अल्लाह का फैसला है, वो दुरुस्त ही फैसला होता है। तो जो उसकी इत्तबा में आता है, अल्लाह ताला ने उसी निज़ाम की कंटिन्यूएशन रखी हुई है ये। तो वो कंटिन्यूएशन जो है वो ये बताती है कि वो ये निज़ाम, रूहानी निज़ाम, ये इलाही निज़ाम के साथ अलग रखता है, क्योंकि उसको लिंक किया जा रहा है खलफ के साथ, यानी कि जैसे बाप होता है और उसका बेटा होता है, ऐसे ही जो नबी होता है, जो रसूल आता है, उसके बाद उसके जो निज़ाम है वो एज ए खलफ के तौर के ऊपर होता है, तभी उसे खलीफा कहते हैं, उसका नायब। तो वो उसकी असूलों के तहत उसी तरतीब के साथ ही चलता है। ये इस वजह से नहीं उतार सकते क्योंकि वो इंतखाब हमारा उसका जाती नहीं होता, उसने खुद नहीं प्रपोज किया होता, अपने आप को पेश किया होता, ना उसने कोई इस तरह की कोई डिमांड की होती है। और दूसरा कि वो जो लोग हैं वो सारे, उन सब ने शऊर के साथ, वो जो बॉडी बनती है वो 40 लोगों की या 50 लोगों की या जितने भी वो लोग होते हैं वो सारे एडल्ट होते हैं, और वो उनमें सबसे बेहतर वो जो होता है उससे को चुन रहे होते हैं। तो अगर उससे बेहतर कोई और होता तो उसे चुन लिया जाता। तो इसलिए जब वो फैसला हो जाता है तो इसका मतलब है कि वो फैसला मुकम्मल है। जैसे दूसरे लफ्जों में आप अगर बुरे अल्फाज में इसको देखें तो पहले मैं किसी बात के ऊपर खुद ही स्टैंड लूं और फिर खुद ही उसको डिनाई कर दूं, ये कितनी अजब सी बात है। इसका मतलब है कि मेरे अपने मोमिन होने पे भी शक पड़ जाएगा, और जिसको मैं बना रहा हूँ उसके ऊपर तो जो शक हो नहीं होना, मुझे अपने आप के ऊपर भी शक हो जाए। इसका मतलब है कि वो सारा सिस्टम ही रॉन्ग हो गया हुआ है, यानी कि नीचे भी रॉन्ग है और ऊपर भी रॉन्ग है। ये उस सूरत में मुमकिन है। नासिर साहब सलाम अलैकुम, एक चीज मैं ऐड कर दूं अगर आप इजाजत चाहें तो। मैं वो करें ऐड, वो वाली ऐड करें चीज। वो ये है कि देखें, इसमें देखें जो इस्लामी निज़ाम हुकूमत होता है जिसमें हाकमियत अल्लाह के पास होती है, और खलीफा जो होता है वो नुमाइंदा होता है जो इस्लामी हुकूमत होती है। तो चूँकि ये इसकी बुनियाद इस्लामी है, हमारा जो सिस्टम है जमात अहमदिया, जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जैसे खिलाफत शुरू हुई थी, अलाबनहाज नबूवत। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि जो आपने बयान किया है कि खलीफा को जब चुन लिया जाता है वो असल में वो अल्लाह ताला के बराह रास्त मुंतखब करदा होता है। वो इस लिहाज से कि जब लोग जो शूरा के नेक लोग दुआएं करते हैं और उनके दिलों में अल्लाह ताला उनको ख्वाबों के जरिए बता देता है कि कौन खलीफा है। ये कोई अपनी मर्जी से खलीफा या किसी बंदे की मर्जी से नहीं बनता। खलीफा जो बनता है वो अल्लाह ताला उसका मुंतखब करता है, और इख्तियार अल्लाह के पास है, क्योंकि अल्लाह का नुमाइंदा और अल्लाह का वो होता है अंडर खुदा की हाकमियत के खलीफा नुमाइंदा होता है। तो इसमें जो आपने सवाल किया ये थोड़ा सा क्रिटिकल सवाल है जिसको समझाने के लिए उन्हें मेरे भाइयों को मुश्किल दरपेश आ रही है। हाँ, जो नुक्ता ये है, आपने जो नुक्ता बताया इससे सारी मसला आसान हो गया। नासिर भाई बढ़ जाएगा, अलीम भाई बढ़ जाएगा। मेरा अगला सवाल सुन ले, क्या आपके यहाँ जब खलीफा वक्त, देखे आम इंसान की हम बात नहीं कर रहे, ठीक है, आपने कह दिया कि अल्लाह ने खलीफा चुनाए, जब एक इंसान खलीफा वक्त के मनसब पे कायम होता है क्या आप उसे मासूम समझते हैं जमात के मामलात में? नफर चुचू भाई एक मैसेज नीचे अगर पढ़ दें ना आप, ये सोनी साहब का, वो बार बार आपको लिख रहे हैं कि वो मैसेज पढ़ दें। अच्छा, बार बार आपको कह रहे हैं। जो आपका सवाल है ना, देखें जो तस्लीम भाई एक मिनट रुकिएगा, तस्लीम भाई आप ही कीजिएगा बात। आप बड़ी प्यारी आपने बात की है, पहले भी जबरदस्त बात की है। नफर चुचू भाई एक मैसेज है, वो कह रहे हैं पढ़ रहे हैं आप। क्या जमात में कायद अपनी ख्वाहिश से बनता है? अगर नहीं तो क्या उसे नहीं हटाया जा सकता? ये उनका मैसेज है। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं अहमदिया भाई बात कर सकता हूँ थोड़ी सी? जी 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 करें जी करें। देखें, बुनियादी तौर पे नफ्से चूचू भाई ने जो सवाल उठाया है इसमें अहमदियत या किसी और
جماعت سے ریلیٹڈ تو نہ اس کو کنسیڈر کیا جائے، کیونکہ خلافت کا انسٹیٹیوٹ تو اسلام کا ایک حصہ ہے. سو بنیادی طور پہ یہ اسلام کے اوپر ایک سوال ہے جو نفس چوچو بھائی نے اٹھایا ہے. تو ہم تھوڑی سی اگر نفس چوچو بھائی وضاحت کر لیں کہ یہ اسلام کے اندر خلافت کے انسٹیٹیوٹ کو مانتے ہیں یا سمجھتے ہیں کہ وہ ایک اسلامی چیز ہے، نظام خلافت یا خلافت کا انسٹیٹیوٹ، تو پھر ہمیں چیزیں زیادہ واضح ہو جائیں گی. میں مانتا ہوں، اس لیے تو ادھر بیٹھا ہوا ہوں. جی اسلام کے جو خلافت کا انسٹیٹیوٹ ہے بنیادی طور پہ تو وہ خلافت کا انسٹیٹیوٹ ہے جو اللہ تعالیٰ کا فضل ہوتا ہے. ایز اے ریاست یا روحانی؟ دیکھیں وہ جس بھی طریقے سے آپ اس کو کنسیو کرنا چاہتے ہیں، اسلام کے اندر خلافت کا جو انسٹیٹیوٹ ہے اس میں جو اس کا سربراہ ہے وہ خلیفہ کہلاتا ہے. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو اسلام ہے، جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام ہے، اس میں خلافت کا اگر انسٹیٹیوٹ قائم ہو، اس کا جو خلیفہ ہے اس کو اتارا جا سکتا ہے؟ اگر وہ ریاست کا خلیفہ ہے کیوں نہیں اتارا جا سکتا؟ نہیں، پھر سن لیجئے، اگر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مذہب کا اسلام کے اندر خلافت کا انسٹیٹیوٹ قائم ہو جاتا ہے جو پوری دنیا کی امت کا ایک خلیفہ ہے جو کہ ہسٹری میں رہے ہیں، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ جو ہے جو خلافت کا انسٹیٹیوٹ چلا رہا ہے اس کو اتارا جا سکتا ہے؟ اسی طرح اتارا جا سکتا ہے جس طرح وہ بنایا گیا. میرا جواب ہے یہ، اور میں نے بڑے سوچ سمجھ کے جواب دیا ہے، کیونکہ کوئی بھی انسان اگر اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف جائے گا تو ہمارا پورا رائٹ ہے ایز اے ہول. کوئی ایگزامپل آپ دے سکتے ہیں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو خلافت کا نظام قائم ہوا اس کے اندر کسی خلیفہ کو گھر بھیجا گیا ہو؟ گھر بھیجا نہیں گیا، لیکن ریگولیٹ کیے گئے ان کے ڈیسیجنز. میں آپ کو ریگولیٹ سے مراد ہے کہ ان کو ہم نے اگر کچھ سمجھتے ہیں کہ کوئی چیز ٹھیک نہیں ہوئی تو اس چیز کو ٹھیک کیا گیا، اس خلیفہ کو گھر نہیں بھیجا گیا. آپ دیکھیں آپ ایک ایسا کلیم کر رہے ہیں جو پورے اسلام پہ سوال اٹھتا ہے. معذرت کے ساتھ جواد بھائی، آپ نے مجھ سے ایک سوال کیا ہے، کیا اسامہ کنسیپچولی اسلام میں یہ رائٹ ہے کہ ایک خلیفہ کو اس کے منصب سے ہٹایا جا سکتا ہے ان تھیوری؟ میں نے اس کا جواب دیا جس طرح وہ بنایا گیا ہے اسی طرح وہ اتارا بھی جا سکتا ہے کیونکہ وہ معصوم ہے. لیکن نفس چچو بھائی ٹھیک ہے، میں رسپیکٹ کرتا ہوں، یہ آپ کی اوپینین ہے، لیکن اسلام کی کیا یہ اوپینین ہے؟ اسلام کے اندر ہمیں کوئی مثال ملتی ہے کہ ہم نے کسی خلیفہ کو گھر بھیج دیا ہو؟ ٹھیک ہے، اس کا جواب بڑا سمپل سا ہے، اور میں نے جواب آپ کو دے چکا اس بارے میں. وہ یہ ہے کہ میرے ذہن سے بات نکل گئی، مجھے ایک منٹ دیجیے گا. دیکھیں ریفرنس کے ساتھ ضرور بتائیے گا، میں بہت مطلب ہم سب کو بڑا اچھا لگے گا. مجھے دوبارہ یاد آ جائے گا، میں کہنے لگا جی سوال دوبارہ دہرائے اسلام میں. دیکھیں کیونکہ یہ سوال آپ نے اسلام کے اوپر اٹھایا ہے، ہاں کیونکہ یہ سوال جو ہے آپ نے اسلام کے اوپر اٹھایا ہے کہ اسلام کے اندر جو خلافت کا انسٹیٹیوٹ ہے ایک ایسا ادارہ، ایک ایسا نظام جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی شروع ہوا اور تاریخ میں ہمارے پاس اس کے ریفرنسز بھی ہیں، اور الحمدللہ بہت بڑے بڑے خلفاء ملے اسلام کو جنہوں نے اسلام کی تجدید کی. تو اسلام کے اس انسٹیٹیوٹ کے اندر کیا ہم جو خلیفہ وقت ہے کیا ہم اس کو ہٹا سکتے ہیں؟ چلے ٹھیک ہو گیا، مجھے اب یاد آ گیا. اگر کوئی بھی انسان اللہ اور اللہ کی سنت کے خلاف جائے ان تھیوری، کیا آپ اسے نہیں نفس چچو بھائی ان تھیوری اعتراض نہ اٹھائیں اسلام پہ، کوئی مثال دے دیں. میں مثال رکے تو صحیح نا. کیا ہم خلیفاؤں کو معصوم مانتے ہیں؟ نفس چچو بھائی allow me let me complete. The answer is no. ٹھیک ہے، کیونکہ اگر کوئی بھی خلیفہ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ کے خلاف جائے گا اور وہ ایز اے ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہے، جس باڈی نے اسے پلیس کیا ہے ایز اے ہول اس کو ریموو کرنا چاہیے. اور جب میں نے اب اللہ کے خلاف جب کہتے ہیں اللہ کے خلاف کیا جانا ہے،
اللہ کے خلاف کیا جانا ہے؟ جواد ایک منٹ کرنے کے لیے کہ انہیں پوچھیں کہ ایک تو معصوم کی تعریف کیا ہے، جب یہ معصوم کہتے ہیں اس کی تعریف پوچھ لیں تاکہ وہ کلیریفائی ہو جائے کہ ہمارا جی نفس آپ کچھ اور- معصوم من الخطا میرے خیال میں کہنا چاہ رہے ہیں. ایک منٹ ٹھہر جائے آپ، ایک منٹ ٹھہر جائے آپ، ایک منٹ ٹھہر جائے آپ، ایک منٹ ٹھہر جائے آپ معصوم کی تعریف کر دیں تاکہ ہمیں سمجھنے میں آسانی ہو. جب آپ زیادہ لیبریٹ ہو جائے گا نا. ہاں جی. ہاں، نبی معصوم ہونے کی غلطی نہیں کر سکتے. تو یہ آپ نے کہاں سے یہ والا جو نظام ہے نبی جو معصوم ہوتا ہے یہ کہاں سے آپ نے اٹھایا ہے؟ آپ مجھے پتا، اچھا مجھے نہیں پتا، آپ بتا دیں. آپ مجھے بتا دیں. دیکھیں کیا آپ نے خلیفہ، ایک کیا منٹ اللہ- بات سن لیں، جلدی نہیں، ابھی ہم نے معصوم کو اب ہم نے کلیریفائی کرنا ہے. آپ نے کہا نبی معصوم ہوتا ہے، تو مجھے قرآن پاک کی کوئی آیت بتائیں جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہو کہ نبی معصوم ہوتا میں ایسی حجت قائم کرنے لگا ہوں جو دونوں طرف قائم ہو جائے گی. ٹھیک ہے، میرے ساتھ چلیے گا آپ. ہے. جی ضرور. کیا اللہ کا رسول جانتے پوچھتے ہر لحاظ سے غلطی کر سکتا ہے، اللہ کے خلاف جا سکتا ہے؟ اللہ کے رسول کی بات نہیں میں کر رہا، میں نبی کی بات کر رہا ہوں. ابھی ہم دیکھیں گا نا، میں معصوم ڈیفائن کرنے لگا ہوں. دیکھیں آپ غلط طرف جا رہے ہیں، ٹریک چینج کر لیا آپ نے. نہیں، پہلے واپس آ جائیں، عقلی نبی کی بات کریں، رسول کی بات نہیں ہو رہی، کیونکہ آپ نے معصوم نبی کو کہا تھا. تو اب میں نے آپ سے پوچھا ہے تو آپ نے اسکیپ لینی شروع کر نبی اور دی. رسول میں فرق ہے، نبی اور رسول میں فرق ہے. ہاں آپ بتائیں. نہیں، نبی اور رسول میں فرق ہے. ایک منٹ رکیے گا، سوری، نبی اور رسول میں فرق ہے. دیکھیں پتہ کرتے ہیں، وہ بھی پتہ کر لیتے ہیں، لیکن آپ کے پہلے مطابق ہے. دیکھیں میں نے کہا کہ کر لیتے ہیں، اس کا بھی پتہ کر لیتے ہیں. پہلے آپ صرف ایک چیز کو کلیریفائی کر دینا تاکہ ہمیں آگے چلنے میں آسانی رہے کہ کیا نبی معصوم ہوتا ہے؟ نبی اور رسول دونوں معصوم ہوتے ہیں، مجھے کیونکہ قرآن سے اس کی مجھے نص دے دیں. آپ نہیں مانتے. میں نے آپ سے یہ کہا کہ میں نہیں مانتا. لیٹس ورک آن کامن ڈینومینیٹرز. آپ مانتے یا نہیں مانتے؟ پہلے یہ، اگر نہیں مانتے تو میں ڈھونڈ دوں گا. دیکھیں آپ نے ابھی تک اتنے سوالات کیے ہیں اور اس کے ہم نے سب کے جوابات دیے ہیں. میرا خیال ہے کہ سارے لوگ جو نیچے بیٹھے ہوئے ہیں سن تو لیں ذرا. نفس چوچو بھائی ذرا تھوڑا سا وقفہ تو ڈالیں. اتنا کیوں، اتنی جلدی کیوں آ گئی آپ کو؟ تھوڑا سا ایسا چلتے ہیں، ہم کوئی جلدی تھوڑی کر رہے ہیں. یہاں پہ ہم یہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، گپ شپ لگا رہے ہیں. کوئی سیریس بات تھوڑی ایسی جو کہ ہم نے کسی کو پکڑنا ہے. ہم ڈسکشن ہی کر رہے ہیں اور کلیریفائی چاہ رہے ہیں ایک دوسرے سے نا. ابھی تک دیکھیں آپ نے سارے سوالات کیے اور احمدیت بھائی نے آپ کو ہیلپ آؤٹ کیا سوالات کرنے کے لیے اور ہم اس کا جواب دے رہے ہیں. ہم کٹہرے میں کھڑے ہیں. میرے بہت سارے دوسرے بھائی بھی آئے، انہوں نے میری مدد کرنے کی کوشش بھی کی ہے، جزاک اللہ ان کا. انہوں نے اپنی کیپیسٹی میں جو سمجھا کیا. اب آپ نے جو سوال اٹھایا ہے معصوم کا، اور سوال اس پہ اٹھایا تھا کہ کیونکہ خلیفہ کو اٹھایا جا سکتا ہے اور جو باڈی بنانے والی ہے اسے اتار بھی سکتی ہے، تو یہ آپ نے ایک دلیل پیش کی تھی. تو میں نے اس پہ آپ نے کہا کہ وہ معصوم ہوتا ہے، معصوم الخطا ہوتا ہے. تو اب میں صرف یہ کلیریفائی کرنا چاہ رہا تھا کہ کیا نبی معصوم ہوتا ہے؟ اگر معصوم ہوتا ہے تو اس کی مجھے کوئی دلیل دیں. یہ میرا سوال ہے. اور آپ نے ادھر ادھر نہیں جانا، پرٹیکولرلی اسی پوائنٹ کو ایڈریس کرنا ہے. ڈسکشن ہو رہی ہے تو میں بھی اس کا پارٹ بن سکتا ہوں. ڈسکشن جو ہو رہی ہے کیونکہ تو سوال کا جواب چاہیے نا. جی بالکل. جی نہیں بالکل سیکر بھائی، آپ بھی ویلکم ٹو بورڈ. کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ 100 جواب دیں، 1000 جواب دیں، سوال کریں، ہم یہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن یہ سوال یہی ہے، ابھی یہ سوال کلیئر ہوگا تو پھر اس کے بعد ہم آگے چلیں گے. اچھا یہ ایسے ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں قرآن پاک سے جو نبوت کا ہمیں کردار ملتا ہے تو اس کے اندر بالکل یہ کہا گیا ہے، اور خاص طور کے اوپر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دے کر اللہ تعالیٰ نے سمجھایا ہے کہ وہ نہ کبھی بہکے ہیں نہ کبھی بے راہ چلے. تو نبی تو بے راہ چلتا ہی نہیں. تو دوسری بات میں یہ والی کرنا چاہوں گا کہ دوسری چیز ہے، ایک اصول میں واضح کر دوں کہ کبھی بھی اللہ تعالیٰ کسی نبی کو غلطی پر قائم نہیں رہنے دیتا ساری زندگی. یہ بات آپ کی درست ہے، لیکن میری جواب مکمل کر اس کا ریفرنس دے دیں مجھے جو پہلی آپ میں مکمل کر لیں دیں. آپ اس سے اختلاف کرتے ہیں تو میں ریفرنس لے آتا ہوں. جی آپ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ نبی خطا نہیں کر سکتا، مجھے اس کا ریفرنس چاہیے. جی میں کہہ رہا ہوں آپ اسے اختلاف کرتے ہیں تو ہم ریفرنس دیکھ لیتے ہیں. آپ اختلاف کرتے ہیں بھائی، میرے اختلاف کی وجہ نہیں، میں اپنے علم میں اضافہ نہیں کر سکتا.
ٹھیک ہے، آپ کے مطابق وہ نہیں کر سکتا ہے نبی غلطی؟ لیکن پھر دیکھیں، پھر آپ میرے بھائی میرے پاس اس کا ریفرنس، میں علم حاصل کر رہا ہوں اور آپ نیچے سے آئے ہیں، آپ نے جتنے خلافت کے ریفرنس دیے ہیں، آپ سے کسی نے ابھی تک کہا کہ آپ خلیفہ کا جو ریفرنس دے رہے ہیں مجھے بتائیں؟ بات تو سن لیں، بات تو سن لیں. میں آپ سے ابھی خلافت سے بات ہوئی ہے، میں نے ایک بات کہی ہے، آپ اس کو اگری کرتے ہیں ڈس اگری کرتے ہیں، یہ ہاں نہ کریں پھر اگلی بات کر لیتے ہیں. نبی میرے مطابق غلطی نہیں کر سکتا، آپ کے مطابق کر سکتا ہے؟ دیکھیں اب آپ نے پھر میرے پہ سوال مجھ سے کیوں جواب لے رہے ہیں؟ نہیں بھائی، میں کہہ رہا ہوں آگے چلنے کے لیے ایک چیز ڈیسائیڈ ہوتی ہے تو پھر اس پہ اپنی دلائل رکھتے ہیں. میرا ایک دعویٰ ہے، آپ کہ جی نبی کر سکتا ہے تو پھر آگے چلتے ہیں. نہیں دیکھیں، مجھے نہیں معلوم، میں اپنے بھائی سیکر سے تو پھر میرے پہ یقین کر لے نہیں کر سکتا، پھر میرے پہ یقین کر لے. فی الحال اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ تم تحقیق کر دیا کرو، تو میں تحقیق کر رہا ہوں کہ نبی غلطی نہیں کر سکتا، تو میں اس تحقیق کے زمرے میں آپ سے سوال اٹھا رہا ہوں کہ اگلی بات جب ہم کریں گے تو جب میری تحقیق مکمل ہو جائے گی اس پوائنٹ کے اوپر، ٹھیک ہو گیا. اب چونکہ وہ نیچے قرآن کی آیتیں بھی دوست لکھنا سٹارٹ ہو گئے، لیکن میں جا رہا ہوں کہ آپ کا جب اس کے اوپر اختلاف نہیں ہے تو پھر اس سے آگے چلتے ہیں، کیونکہ آپ نے یہ سوال ہم سے پوچھا تو ہم نے آپ کو جواب دے دیا. اب دوسری بات میں آپ سے چھوٹا سا سوال کرتا ہوں. نہیں سوال نہیں، مجھے موقع تو دینا، میں اگلی بات کر رہا ہوں. ناصر صاحب ایسے دیکھیں ڈسکشن ہو رہی ہے، ہم نے کون سا زیر کرنا ہے ایک دوسرے کو. دیکھیں سیکر صاحب، جب کوئی بات ہم کر رہے ہیں نا، دیکھیں ایک تو آپ نے جمپ کیا نفس چوچو کے درمیان میں، ایک نہیں، وہ جواد نے بھی جمپ کیا، وہ جواد نے بھی جمپ کیا تھا، آپ نے جواد کی بات پہ جمپ کر لیا. کوئی بات نہیں ہے، لیکن ہم نے سوال نفس مضمون کو نہیں چینج ہونے دیا، آپ چینج کر رہے ہیں مضمون. اب میں اسی پہ آپ مجھے موقع دیں گے تو نفس مضمون پہ واپس ہوگا. آپ نے آیت پیش کرنی ہے. جی دیکھیں، آپ کا میرا پہلی بات تو یہ بات سنیں غور سے سنیں. پہلی بات تو یہ ہے آپ کا میرا مناظرہ چل نہیں رہا، ٹھیک ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جواب دعویٰ تو آپ دے نہیں رہے، تو پھر آپ میرے سے آیتیں کس بات کی مانگ رہے ہیں؟ پہلی بات سن تو میرے بات تو سن لینا، مکمل کر لینے ناصر صاحب. آپ ابھی کہہ رہے تھے کہ یہ ڈسکشن ہو رہی ہے، تو ڈسکشن میں ریفرنس میں بالکل میں اس لیے تو کہہ رہا ہوں یہ ڈسکشن ہے، اس کو مناظرہ نہیں بننے دینا ہم نے. اب غور سے بات تو سن لیں میری. اب یہاں پر سوال پوچھا گیا چونکہ خلافت سے سوال اٹھا تھا، اب نفس مضمون آپ لوگوں نے چینج کر دیا، کبھی نبی رسول کا فرق، کبھی کہیں پر پہنچ گئے. خلافت سے سوال اٹھ رہا تھا اور اس نے پوچھا تھا کیا خلیفہ معصوم ہوتا ہے؟ آپ نے کہا معصوم کی تعریف بیان کر دیں. وہ جو اس کو بات سمجھ آتی تھی اس نے کہا کہ بھائی جو غلطی نہیں کرتا، ٹھیک ہے. اچھا میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو کون غلطی نہیں کرتا، کون غلطی نہیں کرتا جی، بات کرنے تو دے، وہاں مکمل تو کر لینا. نہیں آپ نے سوال اٹھا دیا نا ایک نیا درمیان میں کہ انہوں نے صاحب بات تو کر لینے دینا. اسامہ نے یہی جواب دیا تھا تو آپ نے کہا نا کہاں سے لیا آپ نے؟ یہ انہوں نے جواب نہیں دیا نا، انہوں نے جواب نہیں دیا. سن لینا جی، وہی جواب، وہی سوال آپ پہ ہے. سن تو لے سوال یہ ہے، ابھی اتنی دیر سے آپ بولتے جا رہے ہیں. بھیا ایک منٹ موقع تو دینا. ہمارے خلفائے راشدین جو تھے وہ معصوم نہیں تھے، وہ نبی نہیں تھے، رسول نہیں تھے، اور ان سے غلطی ہو سکتی ہے. کیا آپ کی مرزا مسرور صاحب سے غلطی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ دیکھیں، پہلے مجھے معصوم کی تعریف بتا دیں، یہی تو وہ پھڈا پڑا ہوا ہے میرا آپ سے. اگر مجھے یہ میں آپ بات کو آگے نہیں چلانا چاہ رہے، اب آپ نے یہ اسکیپ روٹ ڈھونڈ لیا ہے، اب آپ اسکیپ روٹ ڈھونڈ چکے ہیں، لیکن جب اس میں ایسے تو نہیں، آپ کب سے ڈسکشن کر رہے ہیں، ہم سن رہے ہیں. آپ نے آیت دینی ہے مجھے. بھائی رک جائے، آپ کب سے ڈسکشن کر رہے ہیں، ہمیں بھی پارٹ دینی ہے. رک جائے میں نے آپ کو موقع دیا ہوا ہے. رک جائے، آپ صرف اپنی ٹیم سے یہ کہیں کہ وہ آیت تلاش کرتے ہیں. موقع نہیں، کوئی ٹیم نہیں، وہ نیچے لکھی بھی آیتیں آ رہی ہیں. رک جائے، حوصلہ کر لیں. آپ نے یہاں سے سوال کو ناصر صاحب آپ ڈسکشن یوں کرنا چاہتے ہیں؟ آپ دیکھیں، آپ بات کو خود بگاڑ رہے ہیں نا. آپ مجھے موقع نہیں دیں گے بولنے کا. اب آپ موقع نہیں دیں گے بولنے کا. ابھی آپ کو موقع نہیں ملا بولنے کا. ابھی تو آپ اور جواد بھائی دونوں اسامہ کے اوپر گینگ اپ ہوئے ہوئے تھے، اب آپ مجھے بھی موقع نہیں دے رہے بولنے کا. میں نے کہا ابھی آپ کو موقع نہیں ملا بولنے کا. بھائی آپ بات نہیں پوری کرنے دے رہے، آپ میں تو بہت ہی کم صبر کر رہے، بات تو پوری کر رہے ہیں نا. ایک ہی سوال آپ سے دوبارہ میں ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ نہیں، میرے سے صبر ایسے نہیں، آیت پیش کرنی ہے، ایسے نہیں ہوگا. ہاں ٹھیک ہے، رک جائے، کرتا ہوں. اگر معصوم کی آیت پیش کریں گے ہاں رک جائے میرے بھائی، رک جائے. دیکھیں آپ ادھر اپنا موقف دے رہے ہیں جماعت احمدیہ کا، پہلے یہ بتائیں.
देखें आप अपना मौकफ दे रहे हैं कि जमात पर सारे आलम इस्लाम का दे रहे हैं। हाँ, तो आप इधर हम पूछ रहे हैं जमात के खलीफा का निजाम, जमात अहमदिया का। आप जाती हैसियत में बैठे हैं, जमात का मौकफ देने बैठे? देखें आप जाती हैसियत से बैठे हैं कि सारे आलम इस्लाम के मौकफ पर बैठे हुए हैं। आपसे मेरा सवाल यार, आप उल्टा सवाल मेरे पे आपसे मेरा सवाल है, ये क्या तो बात हुई? आप भी सुने कुरान हम एक पाक की डिस्कशन में अलग- रुक जाए, हम एक अलग- डिस्कशन में आए हैं, रुक जाए, दोस्त के लड़ने की क्या बात है, रिलैक्स करें। रोक क्यों रहे हैं मुझे? वजह क्या देखिए है? आपको नहीं रोकना। देखिए, आवाज नरम रहे, दलील गरम रहे, आवाज नरम रहे, दलील दलील गरम तो रहे। आपने देनी है, अब दलील तो आप रुक जाए ना, देंगे। दलील मैं देता हूँ आपको, सब्र करेंगे तो अब आपकी दलील- बेचैनी बता रही है कि आपके पास जवाब नहीं है। दलील